بسم الله الرحمن الرحيم. باب رؤية الله تعالى يهسي مسانب عليه الرحمة رؤية بارتلا ولجم اسلاحنا اسكو حدیث کی روشنی میں آپ کے سامنے ذکر کر رہے ہیں. ہمارے علی سنت والجامات اس کے اور بھی لوگ اس کے قائل کی دیدار الہی مسلمانوں کا ہوگا، مسلمانوں کو نصیب ہوگا. جو کافر وغیرہ ہوں گی ویسے کیا ہوں گے؟ محروم ہوں گے. کچھ لوگ تین دلائل کی وجہ سے کہتے کہ نہیں دیدار الہی نہیں ہو سکتے کیونکہ اللہ کا دیکھنا ناممکن ہے، لا تدرک الابصار. ہم کہتے کہ ہم نے ادراک کا توڑی کا کی ادراک کریں گے، دیکھنا بس چاہے. اگر کسی چیز کو آپ دیکھ لینا تو ضروری توڑا ہے کہ آپ اس کو اوپر نیچے سے تمام جگہ سے دیکھے. اور اللہ تعالیٰ یہ زیارت کیا کریں گے؟ بطور فضل و احسان کے ایک مزید احسان ہوگا، جس کو مزید کہتے ہیں نا، یہ مسلمانوں کو دے دیں گے، اس شرف سے انہیں مشرف کریں گے. الفصل الاول. عن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انكم سترون ربكم عيانا، ثم الله كبرى هراس دیکھو گے كلم كل. وفي رواية قال كنا جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم امام صلى الله عليه وسلم کے ساتھ بیٹھتے، فنظر الى القمر ليلة البدر، چاند دیکھ کر ہمیں سمجھانے کے لیے آپ نے فرمایا. اور آپ علیہ السلام مثال کی ذرے سے، تمثیلات کی ذرے سے بھی بہت سمجھاتے تھے، موقع سے پیدا اٹھاتے تھے. چاند کی طرف دیکھا تو فرمایا انکم سترون ربکم کما ترون ھذا القمر، جسے چاند دیکھتے جس طرح سے اللہ ایک دن دیکھو گی بلا تمثیل. لا تظامون فی رؤیت، اس کے دیکھنے میں رؤیت میں تمہیں کوئی تنگی مشکل دقت نہیں ہوگی، مزاحمت نہیں ہوگی. فإن استطعتم اگر ہو سکنا لطولب ولا صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا، دو نماز میں غفلت نہیں برتنا، ایک قبل طلوع الشمس صبح کی نماز اور ایک قبل الغروب عصر کی نماز. یہ مطلب نہیں کہ اور نماز نہ پڑھو. پھر آگے فرمایا ثم اقرأ وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. آگے ہیں وعن صہیب عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا دخل الجنۃ الجنہ، جو جنتی جنت جائیں گے تو اس کے بعد یقول اللہ تعالی، اللہ فرمائیں گے تریدون شیئن، کیا چاہے تم؟ ازیدکم، مزید جو تمہیں. فیقولون علم تو بیض وجوہنا، یا رب چہرے تو ہمارے سفید کی. علم تو دخلنا الجنہ، جنت میں داخل کیا. وتنجنا من النار، جہنم سے خلاصی دی. قال فیرفع الحجاب، حجاب نورانی ہٹایا جائے. اس کے بعد فینظرون الی وجہ اللہ تعالی، اللہ کی طرف دیکھیں گے. وجوہ یومئذ ناظرۃ الی ربها ناظرہ، فما اعطوا شیئا احب الیہم من النظر الی ربہم. ان کو جو کچھ بھی دیا گیا ہو جنت میں، وہ نظر الہ کی طرف، دیدار الہی سے قیمتی نہیں ہوگا، ان کو اتنا اچھا نہیں لگے جتنا کہ دیدار الہی. ثم تلا للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، للذین احسنوا، جنہوں نے دنیا میں بھلے کام کیے. الحسنى ایک تو جنت ہے، وزیادہ اور ایک زائد چیز جو کیا ہے، دیدار الہی. الفصل الثانی. عن ابن عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ادنى اهل الجنہ منزلۃ، سوسیت نادر جی ولا جنتی، لمن ذر الى جنانه یا جنانه و ازواجه، جو اپنے باغات دیکھے گا، بیویا دیکھے گا، و نعیمه نعمت دیکھے گا، و خدمه خادم کو دیکھے گا، و سروره چرپائیا بل ویڑ تخ دیکھے گا. مسیرت الف سنہ، ہزار سال لگیں گے ان کے دیکھنے میں، اور جو چیزیں پڑی ہوگی اتنی مسافت انہوں نے گھیری ہوگی. واکرمہم علی اللہ، پھر ان میں سب سے اللہ کی قریب وہ لوگ ہوں گے، اقرب اکرم،
ما ينظر الى وجه غدوة واشية، جدیدار الہی سے صبح شام سرفراز ہوتے ہو، صبح شام دیدار الہی نصیب ہوتے ہو. کن کو ہوگا؟ جنت الفردوس والوں کو. قال قلت يا رسول الله، پھر آگے پڑھا، ثم قال وجوه يومئذ ناظرة الى ربها ناظرة. آگے برزن سے روایت، قال قلت يا رسول الله اکلن یرا ربه مخلیا به یوم القیامه، کیا ہم میں سے ہر شخص جو ہے اللہ کو دیکھے گا؟ بلکی سورہ 8 وغیرہ کی، قال بالا قل تو ما یا تو ذالک کی نشانی آیت ہوگی، قال یا برازین علیہ سے کلو کمیر القمر اللہ تل بدر مخلیا بها، کیا تم میں سے ہر کوئی چاند نہیں دیکھتے کہ وہ اکیلے میں نہیں دے، نہ کوئی مشکل ہوتی ہے، نہ کوئی دقت، نہ کوئی مزاحمت، نہ کوئی رکاوٹ، کچھ بھی نہیں ہوتا. اس طرح سے اللہ کے دیکھنے میں تمہیں کچھ نہیں ہوگا. قال آگے کہتے ہیں کہ بالا قال فإنما هو خلق من خلق الله، وہ تو اللہ کی ایک مخلوق ہے، چاند سورج ہے. والله اجل واعظم، اللہ تو بہت بڑھ کر ہے، عظیم ہے، جلیل الشان ہے. الفصل الثالث، عن ابي ذر رضي الله عنه قال سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم هل رايت ربك، اے رسول اللہ کیا آپ نے پیغمبر آپ نے رب تعالیٰ کو دیکھا تھا معراج واقعی پر؟ قال نور، و تو نور ہے، انا اراہو، کہا دیکھ سکتا ہوں، من نور عظیم نور الانوار ہے، اسماء الہیہ میں سے ایک نام نور نم و نور السماوات والارض، مانا ہی تو ہی ہوا کہ اس خیار کی انا اراہو میں نہیں دیکھ سکتا، مانا کہ مکمل طور پر کہاں سے دیکھ سکتا ہوں، ہاں دیکھا تھا لیکن مکمل طور پر تو ظاہر ہے کہ اللہ کا ادراک کوئی نہیں کر سکتا، وہ لا متناہی ہیں. ابن عباس کہتے ما سادہ بل فؤاد ما رآہ، دل نے جو کچھ دیکھا تو اس میں جھوٹ نہیں بولا. مانا بعض علماء اس طرف گئے ہیں کہ رسول اللہ نے آنکھوں سے اللہ کو نہیں دیکھا تھا بلکہ دل سے، بعینی القلب دیکھا تھا. وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى قَالَ رَآهُ بِفُؤَادِهِ مَرَّتَيْنِ، دوسری مرتبہ بھی دیکھا تھا تو فؤاد دل سے دیکھا تھا. اور پھر روایت ترمذی میں کہ رَآ محمد ربه قال اکرما قلت أليس اللہ يقول، تم کہتے کہ اللہ کو دیکھا تھا، یہاں پر تو ہے کہ لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار، قال ويحك ذاك اذا تجلى بنوره الذي هو نوره، جب تجلی فرمائے نہ نہیں دیکھ سکتے. وقد رأى ربه مرتين، اللہ کو دیکھا تھا نورانی فردوں میں دیکھا تھا نا، 70,000 فردوں کے ورا دیکھا تھا، ورا پیچھے. آگے شبی سے کہتے ہیں لکی ابن عباس کا بنے، ابن عباس کی ملاقات کعب سے سی بھی آرہا پارا پات میں، فسال انشین کچھ پوچھا پکبر اس نے اللہ اکبر کا، حتی جاوبته الجبال، تو پاروں سے اس کی گونج آئی. فقال ابن عباس انا یعین بنو حاشم، ہم بن حاشم ہیں. فقال کبین اللہ قسم ورویتہ وکلم بین محمد و موسیٰ، اللہ نے کلام اور رویت کو تقسیم کیا ہے محمد اور موسیٰ علیہ السلام کی بیچ. وکلم موسیٰ مرتین، دو مرتبہ کلام تو موسیٰ علیہ السلام سے کیا. ورآہ محمد مرتین، اور دو مرتبہ معراج پر اللہ کی رویت پیغمبر علیہ السلام نے کی. کالا مسروقی تھی پتہ خلط والا عائشہ بیم المنین کے پاس گئے، فکل تو حل رعا محمد ربه، کہ نبی علیہ السلام نے اللہ کی رویت کی ہے. فقالت لکت تکلمت بشین قفلہ شعری، تم نے دیسی عجیب بات کی کہ میرے رونگ ٹکڑے ہو گئے. تو اس کے رونگ ٹکڑے ہو گئے، اس کا اپنے علمی مقام کی طور پر اس کے ساتھ پیش آیا. اور جو صحیح بات ہے جمہور کی نزدیک ہمارے عقائد سے جو تعید ہوتی ہے کہ ہم کہاں کہتے کہ لا تدرک الابصار، لا تدرک الابصار، ہم بھی تو کہتے کہ لا تدرک الابصار، کیا کہ خطا نہیں کر سکتی، نہ دیکھ تو سکتی ہے. جیسے چیون کی ہے، چیون کی جب ہتھی کے بدن پر چڑھ جائے، دیکھے مثلا جب وہ پاؤں کے اوپر چل رہا ہو نا، اوپر باڈی کو پہنچ جائے، قریب سے بالکل سر لگا کے دیکھے تو اس کو کیا نظر آئے گا؟ صرف وہی جگہ نظر آئے گی نا جہاں پر تم نظر لگا دو.
یہ تو تمہاری آنکھیں کھلی ہیں نا اس لیے سب کچھ نظر آ رہا ہے. تم قریب سے ذرا چیز دیکھو اس طرح ہے. صرف تمہیں وہی نظر آئے گا, ادھر ادھر کی دنیا نظر نہیں آئے گی. تو ہم بھی کہتے ہیں کہ احاطہ اللہ کا نہیں ہوتا. اللہ لا متناہی ہے, لا ابتداء له ولا انتہاء له. ہاں دیکھ سکتے اللہ نے اس کے اندر تاب برداشت, قوت برداشت ڈالی تھی. اس لیے تو تین مرتبہ شاہ کے صدر فرمائے کہ اس کا دل مضبوط ہو جائے اور ان انوارات کو تجلیات کو برداشت کر سکے. قلت روایت اندر ٹھہر جاؤ. ثم قرأت لقد رآ من آیات ربه الکبرى, بڑی بڑی آیات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی. فقالت اینا تذهب بکا, یہ تمہیں کہا لے جاری نم و جبریل ہو, یہ تو جبریل مراد ہے. من خبر ہے اگر کوئی بتا دے نم محمد ان ربو کا تمشے مما امر بہی, کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رب لے کا ہے یہ کسی چیز کو چھپایا شرعی طور پر. یعلم الخمسہ, یہ وہ پانچ چیزیں جانتے ہیں صرف اللہ کے ساتھ علم غیب میں خاص ہے. التي قال الله تعالى ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيث فقد اعظم الفريه, اس نے بہت بڑا بہتان رسول اللہ پر باندھا, اس نے بڑی خطرناک بات کی. ولكن راى جبريل لم يرى بصورت الا مرتين, صرف جبريل کا دیکھنا مراد ہے. وہ دو مرتبہ اپنی صورت پر دیکھا تھا. مرت عند سدره المنتهى, سدره المنتهى کے پاس. مرت في اجيالي في اجياد له, اور ایک جگہ اجیاد نام ہے وہاں پر دیکھتا. لہو فی اجیاد لہو ست میں اجناح, شیشوں پر جبریل کی فقد صد دل افقا, افق کو ڈانپ لیا تھا. روا اور وفی روایتی مقول قلت لا شفینہو کہ ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا, کہ اور قریب گئے اللہ کے پاس. قالت کن لگی زکر جبریل, اس سے جبریل علیہ السلام مرا دیکھا نہیں تھی بصورت الرجل. دیکھیے قلبی کی صورت میں آیا کرتے تھے. ون تو حاضر علم کی صورت علت ہی صورت ہو, اس مرتبہ اپنی شکل میں آئے تھے. بس سب دلو پک پورو پک ڈھانگ دیا تھا. یہ ایسی صاحب کی اپنے کیا ہے علمی انداز ہے. جمہور حضرات کی نزدیک راجح یہی ہے جو ہمارے دل کو صحیح لگتا ہے کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کو دیکھا تھا, اسی لیے تو اس کے لیے بہت سارے پروگرام پہلے سے بنائے گئے تھے. شک کے صدر پیش آیا, آب زمزم سے دل دویا گیا, اور بھی بہت ساری روحانی چیزوں سے آپ کو منور اور مقوع کیا گیا. ابن مسعود سے آپ کہتے ہیں جو ہے نا کہ پکان قاب قوسین او ادنا, قوس کے دو جہتوں یا اسے بھی قریب گئے. پکولی ما کذب القواد مرا ریشمی لباس سے کوئی لباس تھا اس میں دیکھا. قدمل ام بین السماء والارض, بیچ والا خلا سارا پھر ہو چکا تھا. اور یہ جو ہے نا کہ لقد رأى من آيات رب الكرى قال رأى الرفرف النخضر, ایک سبز سا کپڑا دیکھا. صد افق السماء, پورا آسمان کا کنارہ چھپا دیا تھا, ڈانگ دیا تھا, گھیر لیا تھا. سئل مالک بن انس, اس حضرت سے بھی پوچھا گیا ان کو لی تعالیٰ کہ الى ربها ناظر, اس کا کیا مطلب ہے؟ فقیل قوم یقولون, کچھ لوگ جو کہیں گے الى ثوابه, کہ معتزلہ حضرات کہتے ہیں کہ یا پر جو ہے نا کہ الى ربها ناظر, وہ دیکھیں گے ثواب کو, یا پر رب مراد نہیں. وقال مالک نے کہا کذب, انہوں نے صحیح نہیں کہا. بینہم من قولہ تعالی, پھر اس کے مطلب ہے کہ کلا انہم عن ربہم یومئذ محجوبون, کہ کافر اللہ سے کالے اندھیرے میں ڈالے جائیں گے, پردہ ہو جائے گا, رکاوٹ حاجز, ان کو اللہ نظر نہیں آئے گا. قال مالک انا سنظرون الى الله يوم القيامه باعينهم, آنکھوں سے اللہ کو دیکھیں. وقال لو لم ير المؤمنون ربهم يوم القيامه, اگر اللہ ان کو دیدار نہ کرائے تو لم يعير الله الكفار بالحجاب, تو پھر اللہ کافروں کو یہ کیوں ہار دلاتے ہیں کہ کل انما ربهم ذل محجوبون. وقال كلا انهم عن ربهم يوم ذل محجوبون, کیوں مسدود ہوں گے, اللہ ان کو نظر نہیں آئے گا. وعن جابر قال عن النبي صلى الله عليه وسلم
بين على الجنة نعيم، کہ جنتی نعمت میں لگی ہوئے ہوں گے سرور میں نور میں. اذا سطع لهم نور اچانک سے روشن شروع ہو جائے گی، چمکدار طرح سے نور آ جائے گا. فرف و روسم سر جب اوپر کریں گے دیکھیں گے. فَإِذَا رَبْ تَبَارَكُ وَتَعَلَى قَدْ أَشْرَفَ عَلَيْهِ مِنْ فَوْقِهِمْ، اللہ اوپر سے ان کو نظر آئیں گے. فقال السلام علیکم یا علی الجنہ، سلام ہو تم پر. قال ذلك قول تعالى في كتاب الله نے فرمایا قرآن میں کہ سلام قولا من رب الرحيم، پروردگار کی طرف سے سلام قبول کرو. قال فنظر اليهم، اللہ ان کی طرف دیکھیں گے. وينظرون اليه، اور اللہ کی طرف. فلا يلتفتون الى شيء من النعيم، کسی اور طرف دھیان نہیں جائے گا نعمت کی طرف. مدام ينظرون اليه، تب تک اللہ کے دیدار میں مست ہوں گے. حتى يحتجب عنهم ويبقى نوره، یہ تک کہ اللہ فرد نور میں ان سے کیا ہو جائیں گے، چلے جائیں گے، اور اس کا نور اور اس کے اثرات باقی رہیں گے.